लाल सलाम कॉमरेड्स। जब भी हम इश्तराकी निज़ाम की बात करते हैं, हम सोशलिज़म की बात करते हैं, हम एक ऐसे निज़ाम की बात करते हैं जिसमें एक फ़र्द के हाथों दूसरे फ़र्द का इस्तेहसाल मुमकिन ना हो, जिसमें अमीर गरीब की तफरीक ना हो, जिसमें ज़राए पैदावार पर काबिज़ एक तबका ना हो, जिसमें समाज के सारे ज़राए पैदावार, फैक्ट्रियाँ, मिल, कारखाने, ज़मीनें, नहरें, गर्ज़ ये के जितने भी ज़राए पैदावार हो वो समाज की मुश्तरका मिल्कियत हो और उससे जो पैदावार होती हो वो समाज में मसावी तकसीम होती हो। तो इस नुक्ता नज़र को रद्द करने के लिए सरमायादारी के हामी लिबरल दानिश्वर ये फरमाते नज़र आते हैं कि ये महज एक ख्वाब है, ऐसा मुमकिन नहीं है। वो ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि अमीर गरीब का फ़र्क, एक इंसान के हाथों दूसरे इंसान का इस्तेहसाल, ये अज़ली और अबदी है। ये निज़ाम हमेशा से चलता आ रहा है और ताअबद कायम रहेगा। लेकिन इंसानी इल्म हमें बताता है, वो समाजियात का इल्म हो, वो तारीख़ का इल्म हो या ख़ुसूसी तौर पे तारीख़ी मादियत का इल्म हो, इल्म बशरियात हो, वो ये साबित करता है कि इंसानी तारीख़ में एक ऐसा दौर भी गुज़रा है जब इंसान मिलजुल कर पैदावार करते थे, जब ज़राए पैदावार पे कोई तबका काबिज़ नहीं था, यहाँ तक कि रियासत का वजूद भी नहीं था। रियासती इदारे, फ़ौज, पुलिस, अदलिया, इनका भी वजूद नहीं था। इंसान ज़िंदा रहने के लिए मिलजुल कर मेहनत करते थे, मिलजुल कर पैदावार करते थे और यूँ अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। इसे कहा जाता है कदीम इश्तराकी निज़ाम। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमरेड्स उस कदीम इश्तराकी निज़ाम पर जब सारे इंसान बराबर थे। ये इंसानी समाज जो है ये हज़ारों बरस पे मुहित था, इंसानी तारीख़ में सबसे तवील अरसे तक रहने वाला समाज। ये वीडियो ये साबित करेगी कि ये महज एक अफसाना है। सरमायादार तबके के बोर्जुआ और लिबरल दानिश्वर हमें जो कहानियाँ सुनाते हैं इनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। माज़ी बईद में इश्तराकियत मौजूद थी और पूरी दुनिया में ऐसा कोई समाज नहीं था जो इस कदीम इश्तराकी दौर से गुज़र कर ग़ुलामदारी के समाज में तब्दील नहीं हुआ। जब इंसान फिर ज़राए पैदावार की मिल्कियत जब सामने आई तो फिर पैदावार पर काबिज़ तबकात सामने आए और यूँ एक इंसान के हाथों दूसरे इंसान के इस्तेहसाल का आगाज़ हुआ। वीडियोस की इस सीरीज़ में कॉमरेड्स हम ये जानने की कोशिश करेंगे। आज की जो हमारी वीडियो है ये कदीम इश्तराकी निज़ाम पर है। इस सिलसिले की अगली कड़ियों के तौर पर हम ग़ुलामदारी के समाज पर भी वीडियोस बनाएंगे, हम जागीरदारी यानी फ्यूडलिज़म पर भी वीडियोस बनाएंगे, हम कैपिटलिज़म पर भी वीडियोस बनाएंगे और फिर इसी तरह आगे बढ़ते हुए हम साइंटिफिक सोशलिज़म पर भी वीडियोस बनाएंगे। तो चलिए कॉमरेड्स बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। कभी ये ख्याल आया है कि ये अमीर और गरीब की तकसीम क्या ये हमेशा से थी? आज हम एक ऐसे नज़रिए पर बात करने वाले हैं जो हमें उस सफ़र पर ले जाता है जब इंसान मुकम्मल बराबरी की हालत से निकलकर आज के तबकाती समाज तक पहुंचा। ये सवाल बहुत सादा लगता है ना? लेकिन इसका जवाब बहुत गहरा और दिलचस्प है। तो आइए वक्त में पीछे चलते हैं, बहुत पीछे, इंसानी समाज की बिल्कुल शुरुआत में, और देखते हैं कि ये सब आखिर शुरू कैसे हुआ। अच्छा, तो हमारा सफ़र कुछ यूं होगा। पहले हम उस दुनिया को देखेंगे जहां कोई तबक़ात नहीं थे। फिर जानेंगे कि कैसे औज़ारों, आग और ज़बान ने एक इनक़लाब बर्पा किया, ज़राअत ने कैसे सब कुछ बदल दिया, और फिर आखिर में कैसे निजी मुल्कियत ने एक बिल्कुल नए तबक़ाती समाज को जन्म दिया। तो चलें शुरू करते हैं। तो कहानी शुरू होती है इंसानी तारीख़ के सबसे लंबे दौर से। कुछ नज़रियात इसे इब्तिदाई इश्तराकियत या प्रिमिटिव कम्युनिज़म कहते हैं। ये वो दुनिया थी जहाँ तबक़ात का कोई वजूद ही नहीं था। तो उस दौर की सबसे बड़ी बात क्या थी? निजी मलकियत, यानी प्राइवेट प्रॉपर्टी जैसी कोई चीज़ थी ही नहीं। ना कोई अमीर, ना कोई गरीब, सब कुछ सबका था। और ये इसलिए नहीं कि वो कोई अजीम फ़लसफ़ी थे, नहीं, बल्कि इसलिए कि ज़िंदा रहने का यही और सिर्फ यही एक तरीका था। तो कैसी थी ज़िंदगी उस दौर में? देखिए, ये कोई जन्नत नहीं थी, ये बका की एक मुसलसल जंग थी।
ذرا تصور کریں، چھوٹے چھوٹے گروہ، ہر طرف بھوک، خراب موسم اور جنگلی جانوروں کا خطرہ۔ تو یہ جو مل کر کام کرنا اور بانٹ کر کھانا تھا نا، یہ کوئی چوائس نہیں تھی، یہ مجبوری تھی۔ اگر وہ مل کر شکار نہ کرتے اور جو ملتا اسے برابر بانٹتے نہیں، تو شاید کوئی بھی زندہ نہ بچتا۔ لیکن پھر کچھ ایسا ہوا جس نے سب کچھ بدلنا شروع کر دیا۔ یہ تھے انسانی تاریخ کے پہلے انقلابات جنہوں نے انسان کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر کے رکھ دیا۔ سب سے پہلے آئے اوزار۔ اوزاروں نے ہی تو انسان کو باقی جانوروں سے الگ کیا، اور جب انسانوں نے مل کر پتھروں سے اوزار بنائے اور شکار کیا تو ظاہر ہے انہیں ایک دوسرے سے بات چیت کی بھی ضرورت پڑی۔ بس اسی اجتماعی کام سے زبان نے جنم لیا، اور زبان نے مل کر کام کرنے کی صلاحیت کو ایک بالکل نئی سطح پر پہنچا دیا۔ اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ محنت نے ہی انسان کو انسان بنایا۔ یہ صرف ہاتھوں کا کام نہیں تھا، اوزار بنانے کا یہ عمل اصل میں ہمارے دماغ کو بھی بنا رہا تھا، ہمارے سوچنے کے انداز کو بدل رہا تھا۔ اور پھر آگ کی دریافت تو ایک زبردست کامیابی تھی۔ یہ صرف روشنی اور گرمی نہیں تھی، پکا ہوا کھانا مطلب زیادہ توانائی، اور زیادہ توانائی کا مطلب تھا دماغ کی بہتر نشوونما۔ آگ نے انسان کو شکاریوں سے بھی محفوظ کیا اور بہتر اوزار بنانے میں بھی مدد دی۔ یہ ایک حقیقی گیم چینجر تھا۔ ٹھیک ہے، تو اوزار اور آگ کے بعد انسانی تاریخ کی سب سے بڑی تبدیلی آئی، زراعت کا انقلاب۔ اور اس ایک چیز نے سماج کا پورا نقشہ ہی بدل کر رکھ دیا۔ اب یہ کوئی ایک دن میں نہیں ہو گیا، ہزاروں سال تک انسان یہ دیکھتا رہا کہ گرے ہوئے بیجوں سے نئے پودے اگاتے ہیں۔ پھر آہستہ آہستہ انہوں نے خود بیج بونا شروع کر دیا۔ مطلب انسان اب صرف خوراک جمع کرنے والا نہیں رہا، بلکہ خوراک پیدا کرنے والا بن گیا۔ اور اس کا نتیجہ بہت بڑا نتیجہ نکلا۔ جب خوراک کے لیے جگہ جگہ بھٹکنے کی ضرورت نہیں رہی تو انسان ایک جگہ ٹھک کر رہنے لگا، اور یہیں سے پہلے گاؤں بنے اور ایک منظم سماجی زندگی کی شروعات ہوئی۔ تو اب جو یہ نئے معاشرے بن رہے تھے ان میں طاقت کس کے پاس تھی؟ اس نظریے کے مطابق اس کا جواب اس بات میں چھپا ہے کہ معیشت کی باغ ڈور کس کے ہاتھ میں تھی۔ یہاں ایک بہت بڑی تبدیلی نظر آتی ہے۔ بالکل شروع میں جب خوراک جمع کرنا اور چھوٹی موٹی کاشتکاری اہم تھی تو معاشیت میں خواتین کا کردار مرکزی تھا اور سماج تھا مادرسری یعنی میٹریارکل۔ لیکن جب گلہ بانی اور بڑے پیمانے پر کھیتی باڑی کا دور آیا تو معاشی کنٹرول مردوں کے ہاتھ میں چلا گیا اور سماج بن گیا پدرسری یعنی پیٹریارکل۔ تو اصول بالکل سادہ ہے، جس کے ہاتھ میں معاشت، سماج میں طاقت بھی اسی کے پاس۔ اور اب ہم پہنچتے ہیں کہانی کے کلائمیکس پر، وہ موڑ جہاں پیداوار میں اضافے نے ایک ایسے تصور کو جنم دیا جو پہلے کبھی تھا ہی نہیں، اضافی پیداوار یعنی سرپلس۔ اب ہر کوئی ایک ہی کام نہیں کر رہا تھا۔ کچھ قبیلے جانور پالنے میں ماہر ہو گئے تو کچھ کھیتی باڑی میں، اور پھر جلد ہی کمہار، جولاہے اور دھات کا کام کرنے والے بھی آ گئے۔ یہ تھی محنت کی پہلی بڑی سماجی تقسیم۔ سوچیں، جب آپ کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ کوئی چیز ہو تو کیا کرتے ہیں؟ آپ اس کا تبادلہ کرتے ہیں نا؟ گلہ بانوں نے اپنا گوشت اور دودھ کسانوں کے اناج کے بدلے دینا شروع کیا۔ یہ تجارت کی شروعات تھی، اور یہیں سے میری چیز اور تمہاری چیز کا تصور شروع ہوا۔ اوزار، سامان اور خاص طور پر مویشی یا پورے قبیلے کی نہیں بلکہ خاندانوں کی ذاتی ملکیت بننے لگے۔ مویشی تو ایک طرح سے دولت کی پہلی شکل تھے، انہیں جمع بھی کیا جا سکتا تھا اور ان کا تبادلہ بھی۔ اور اب ہم اس کہانی کے آخری مرحلے پر ہیں، جہاں وہ پرانی مشترکہ زندگی بکھر گئی اور ایک بالکل نئے سماجی نظام نے جنم لیا۔ اس نظریے کے مطابق غلامی کا آغاز ایک ٹھنڈے معاشی حساب کتاب سے ہوا۔ جب ایک انسان کی محنت اتنی ہو گئی کہ وہ اپنی ضرورت سے زیادہ پیدا کرنے لگا تو جنگی قیدیوں کو مارنے سے زیادہ فائدے کی بات یہ لگی کہ انہیں غلام بنا کر ان سے کام لیا جائے، اور یوں تاریخ کا پہلا استحصال زدہ طبقہ وجود میں آیا۔ یہ نیا سماج پہلے جیسا بالکل نہیں تھا۔ اب ایک چھوٹی سی امیر حکمران کلاس تھی اور ایک بہت بڑی محنت کش غلاموں کی کلاس۔ برابری کا وہ پرانا دور اب ختم ہو چکا تھا۔ تو خلاصہ کیا ہے؟ 3 چیزوں نے اس پرانی دنیا کو ختم کر دیا۔ اجتماعی کام کی جگہ انفرادی محنت نے لے لی، مشترکہ ملکیت کی جگہ نجی جائیداد آ گئی، اور اسی وجہ سے دولت کی غیر مساوی تقسیم نے ایک طبقاتی سماج کی بنیاد رکھ دی۔ تو آئیے
اس بات کو اس ایک سوال پر ختم کرتے ہیں، اگر ماضی کے سماج کو پتھر اور ہل جیسے اوزاروں نے شکل دی تھی، تو آج کے ڈیجیٹل اوزار جیسے انٹرنیٹ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، یہ ہمارے سماج کو، ہماری زندگیوں کو کس شکل میں ڈھال رہے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے۔